سبسکرائب کیجئے قربدار ٹیکنیکل یوٹیوب چینل کو اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کے پاس پہنچتی رہے۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں قربدار قادر۔ تو فرینڈ، آج کے اس نیو ویڈیو میں میں آپ اپنے پیاروں کو ویلکم کہوں گا دوستو۔ تو دوستو، آج کے ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے چینل کا جو کور بینر ہے وہ کس طرح آپ بناؤ گے فرینڈ۔ تو فرینڈ، امید کرتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو کو مکمل دیکھو گے تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آ سکے کہ کور کیسے بنایا جاتا ہے۔ تو فرینڈ، اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے آئے ہو یا فرینڈ آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو قربدار ٹیکنیکل کو دوستو سبسکرائب کیجئے، اس کی سائڈ میں جو گھنٹی کا نشان ہے اس کو بھی کلک کیجئے۔ تو جو ٹیکنیکل انفارمیشن سے ریلیٹڈ جو بھی ویڈیوز ہیں اس کے سب کے نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آ جائیں گے۔ اگر آپ کو دوستو ہمارا یہ ویڈیو اچھا لگے یا آپ کو ہماری محنت اچھی لگتی ہے تو یار ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے۔ تو چلے آج کے اس انٹرسٹنگ ویڈیو کی ہم شروعات کرتے ہیں۔